ناسا نے سورج کی آواز کے بعد خلا میں فرشتوں کی آوازیں بھی ریکارڈ کر لی۔ یہ آوازیں سنیں جیسے کوئی مخلوق اللہ کی تسبیح میں مصروف ہے۔ ناظرین، اس میں حیران ہونے والی بات یہ ہے کہ خلا میں کوئی بھی آواز ٹریول نہیں کر سکتی کیونکہ وہاں ہوا نہیں ہوتی۔ آواز کو ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کے لیے کسی میڈیم کی ضرورت ہوتی ہے۔ حقیقت میں آواز ایٹمز اور مالیکیولز کو وائبریٹ کرتی ہے، وہ چاہے ہوا کے ہوں یا پانی کے۔ ناسا کی اس ریسرچ کے بعد ہر مسلمان کا ایمان تازہ ہو جائے گا کہ اللہ کی مخلوقات ان سیاروں اور جہانوں میں بھی ہیں جو اس کی تسبیح بیان کر رہی ہیں، جہاں زندگی کا تصور بھی نہیں۔ یہ ان بے دین لوگوں کے لیے غور و فکر کا مقام ہے جو کہتے ہیں کہ کائنات بنا کسی خالق کے وجود میں آئی اور